امام قیامت ہے، اسی حوالے سے اعجاز بھائی یہ چھ مصرعے پیش کرتا ہوں. عرض کرتا ہوں کہ مکہ، مدینہ، طوس، نجف سامرہ میں ہے. مکہ، مدینہ، طوس، نجف سامرہ میں ہے. اسلام صرف نسبت آل عبا میں ہے. مکہ، مدینہ، طوس، نجف سامرہ میں ہے. اسلام صرف نسبت آل عبا میں ہے. یہ نور یوں ہی ٹوٹ کے برسا نہیں ہے آج، یہ نور یوں ہی ٹوٹ کے برسا نہیں ہے آج، آمد بہار کی چمن فاطمہ میں ہے. یہ نور یوں ہی ٹوٹ کے برسا نہیں ہے آج، آمد بہار کی چمن فاطمہ میں ہے. اور یہ ہے میرے امام کی آمد کا اہتمام، یہ ہے میرے امام کی آمد کا اہتمام. ہے روشنی فضاؤں میں، خوشبو ہوا میں ہے. حضرات پیش کرتا ہوں ممدو کے حوالے سے کہ راہ کیا روکیں گی ان کی ہتھکڑی اور بیڑیاں، راہ کیا روکیں گی ان کی ہتھکڑی اور بیڑیاں. فاطمہ کی گود کے پالے نبی کے گھر کے ہیں. راہ کیا روکیں گی ان کی ہتھکڑی اور بیڑیاں. فاطمہ کے گود کے پالے نبی کے گھر کے ہیں. اور اس سے بڑھ کر امتحان صبر ہو سکتا نہیں، اس سے بڑھ کر امتحان صبر ہو سکتا نہیں. پاؤں شیشے کے ہیں لیکن راستے پتھر کے ہیں. اس سے بڑھ کر امتحان صبر ہو سکتا نہیں. راہ کیا روکیں گی ان کی ہتھکڑیوں بیڑیاں. فاطمہ کی گود کے پالے نبی کے گھر کے ہیں. اس سے بڑھ کر امتحان صبر ہو سکتا نہیں. پاؤں شیشے کے ہیں لیکن راستے پتھر کے ہیں. عرض کرتا ہوں کہ بیڑیاں پہنا کے مجھ پہ مسکرانا بعد میں، بیڑیاں پہنا کے مجھ پہ مسکرانا بعد میں، حال پہلے پوچھو میرے پاؤں کی زنجیر کا. بیڑیاں پہنا کے مجھ پہ مسکرانا بعد میں، حال پہلے پوچھو میری پاؤں کی زنجیر کا. توق ڈالو، ہتھکڑی ڈالو، کرو مجھ کو اسیر. کٹ تو گھٹ سکتا نہیں اس سے میری توقیر کا. حضرت یہیں سے مطلع ایک پیش کرتا ہوں، بڑا سادہ سا مطلع. ظاہر لکھنؤ میں مطلع پڑھ رہا ہوں، طیب بھائی جہاں ہیں وہ کمال صاحب استاد بیٹھے ہوئے ہیں. مطلع پیش کرتا ہوں کہ زمین کم ہے منیر بھائی، زمین کم ہے مگر آسمان کافی ہے. زمین کم ہے، زمین کم ہے مگر آسمان کافی ہے. مجھے علی صاحب بس ایک مہربان کافی ہے. زمین کم ہے مگر اس آسمان کافی ہے. مجھے علی صاحب بس ایک مہربان کافی ہے. علی کے ذکر سے آگن میرا مہکتا ہے. علی کے ذکر سے آگن میرا مہکتا ہے. میرے لیے تو یہی عطردان کافی ہے. علی کے ذکر سے آگن میرا مہکتا ہے. میرے لیے تو یہی عطردان کافی ہے. علی کے گھر سے کفالت نہ ہو یہ ناممکن. علی کے گھر سے کفالت نہ ہو یہ ناممکن. تمام شہر کو یہ خاندان کافی ہے. علی کے گھر سے کفالت نہ ہو یہ ناممکن. علی کے گھر سے کفالت نہ ہو یہ ناممکن. تمام شہر کو یہ خاندان کافی ہے. اور تمام جسم کا اس کو لہو دیا ہم نے. تمام جسم کا اس کو لہو دیا ہم نے. تیری زمین کو اتنا لگان کافی ہے. تمام جسم کا ہم نے لہو دیا اس کو. تیری زمین کو اتنا لگان کافی ہے. اور شعر پیش کرتا ہوں کہ ابھی تھکن کا تصور نہیں ہے ذہنوں میں. ابھی تھکن کا تصور نہیں ہے ذہنوں میں. ابھی تو سامنے اپنی اڑان کافی ہے. ابھی تو سامنے اپنی اڑان کافی ہے. اور ہمارے عزم بڑے ہیں، ہمارے خواب بڑے. ہمارے عزم بڑے ہیں، ہمارے خواب بڑے. وہ اور ہوں گے جنہیں آسمان کافی ہے. اور اطلاعات یہیں سے ایک مطلب دو تین شعر سن لیجئے. یہ رسد آ جائے تو بھی تیغ سلطانی سے کیا ہوگا. رسد آ جائے تو بھی تیغ سلطانی سے کیا ہوگا. نہ ہو مولا علی تو ذل سبحانی سے کیا ہوگا. رسد آ جائے تو بھی تیغ سلطانی سے کیا ہوگا. نہ ہو مولا علی تو ذل سبحانی سے کیا ہوگا. اور ذات یہاں ایک قافیہ ذرا سا نیا سا رد کرنے کی کوشش کی ہے کہ نہ ہو مولا علی تو ذل سبحانی سے کیا ہوگا. عدالت میں علی کی مدعا لے جائیے اپنا. عدالت میں علی کی مدعا لے جائیے اپنا. وگرنہ آپ کا انصاف دیوانی سے کیا ہوگا. رسد آ جائے تو بھی تیغ سلطانی سے کیا ہوگا. نہ ہو مولا علی تو ذل سبحانی سے کیا ہوگا. عدالت میں علی کی مدعا لے جائیے اپنا. وگرنہ آپ کا انصاف دیوانی سے کیا ہوگا. اور اے بیمار ذہنوں، نسخہ خاک شفا لے لو.
ارے بیمار ذہنوں نسخہ خاک شفا لے لو، اب ایسے روگ میں ماجون لقمانی سے کیا ہوگا، اب ایسے روگ میں ماجون لقمانی سے کیا ہوگا۔ اور شاگردوں کے تحفظ کے لیے موجود ہے شیب ابو طالب، شیرداز کہ موجود تحفظ کے لیے موجود ہے شیب ابو طالب، تو پھر نقصان اپنا نسل سفیانی سے کیا ہوگا۔ تحفظ کے لیے موجود ہے شیب ابو طالب، تحفظ کے لیے موجود ہے شیب ابو طالب، تو پھر نقصان اپنا نسل سفیانی سے کیا ہوگا۔ اور اگر تو خوش ہے تو ہم کو علی کی معرفت دے دے، اگر تو خوش ہے تو ہم کو علی کی معرفت دے دے، ہمارا فائدہ تخت سلیمانی سے کیا ہوگا۔ اگر تو خوش ہے تو ہم کو علی کی معرفت دے دے، ہمارا فائدہ تخت سلیمانی سے کیا ہوگا۔ حضرت شعرا حضرات تشریف فرمائیں، شعر پیش کرتا ہوں معذرت کے ساتھ، کہ ترنم کی کھنک ہو یا ہو تیتو لفظ کا جوہر، ترنم کی کھنک ہو یا ہو تیتو لفظ کا جوہر، نہیں حب علی تو منقبت خانی سے کیا ہوگا۔ ترنم کی کھنک ہو، ترنم کی کھنک ہو، ترنم کی کھنک ہو یا ہو تیتو لفظ کا جوہر، نہ ہو حب علی تو منقبت خانی سے کیا ہوگا۔ ترنم کی کھنک ہو یا ہو تیتو لفظ کا جوہر، نہیں حب علی تو منقبت خانی سے کیا ہوگا۔ اور سمجھ میں جب ابھی تک حضرت میثم نہیں آئے، سمجھ میں جب ابھی تک حضرت میثم نہیں آئے، احاطہ مرتضیٰ کا ذہن انسانی سے کیا ہوگا۔ سمجھ میں جب ابھی تک حضرت میثم نہیں آئے، احاطہ مرتضیٰ کا ذہن انسانی سے کیا ہوگا۔ اور علی سے منسلک ہے تو بہت ہے درد پل دو پل، علی سے منسلک ہے تو بہت ہے درد پل دو پل، علی سے دور ہیں تو عمر طولانی سے کیا ہوگا۔ علی سے دور ہیں تو عمر طولانی سے کیا ہوگا، رسد آ جائے تو بھی تیغ سلطانی سے کیا ہوگا، نہ ہو مولا علی تو ذل سبحانی سے کیا ہوگا۔ بہت شکریہ، بہت نوازش۔